أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله مسجد اللہ کا گھر ہے رب کریم خالق کائنات مالک دو جہاں کا ارشاد ہے اللہ کی مسجدیں وہی آباد کرتا ہے جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان لایا اور نماز قائم کی زکوٰۃ دی اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرا یعنی اللہ کی مسجدیں آباد کرنا ان کی تعمیر کرنا تعمیر کا بندوبست کرنا اس کے اخراجات کی فکر کرنا اور ان کی دیکھ بھال کرنا یہ سب ایمان کی علامتیں ہیں اور اس شخص کے لیے اللہ کی طرف سے ایمان کی گواہی ہے اور پھر حدیث میں ارشاد ہوتا ہے جو اللہ کی رضا کے لیے گھر یعنی مسجد بنائے گا اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا ایک روایت میں ہے جو کوئی کتنی ہی سادہ اور خواہ کتنی ہی چھوٹی مسجد تعمیر کرے گا اللہ جنت میں اس کے لیے گھر تعمیر کرے گا پچھلے دنوں روح زمین پر ایک اور اللہ کے گھر کی تعمیر مکمل ہوئی اور اس تعمیر کا سہرا بندہ پاکستان کے ایک ہونہار سپوت نامور فنکار ایم کے شیرازی کے سر جو امریکہ میں خوشحال زندگی گزارنے کے ساتھ ساتھ اپنی زمین اور اپنے لوگوں کو بھی یاد رکھتے ہیں وہ پشاور اور اسلام آباد کے درمیان واقع ایک خوبصورت وادیوں کے شہر حضرو میں پیدا ہوئے وہیں پلے بڑے اور پھر جوانی میں امریکہ آ گئے تغیر کے ولی ہیں ہم تابابت سیو تغیر کے ولی ہیں ہم مصطفی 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 ہیں ایم کے شیرازی بنیادی طور پر ایک فنکار اور فن اور فنکاروں سے والہانہ عقیدت و محبت رکھتے ہیں اپنی فنی زندگی میں بھی وہ اصلاح کے دامن کو پکڑے ہوئے ہیں ان کے زیادہ تر کام میں انسان اور معاشرے کی اصلاح کا رنگ نمایاں ہوتا ہے اسی انسان دوست فنکار نے وقت آنے پر اپنے علاقے کے افراد کے لیے خوبصورت مسجد کا تحفہ عطا کیا حضروں پہاڑوں وادیوں کھیتوں اور خوبصورت سرسبز میدانوں کا شہر ہے اس خوبصورت شہر میں جو علاقہ چھچ میں واقع ہے الحاشم مسجد کا قیام ایم کے شیرازی کا ایک اہم کارنامہ ہے پانچ کنال پر مشتمل ایریا پر قائم کی گئی اس خوبصورت مسجد کو ایم کے شیرازی نے اپنے والد محترم محمد حاشم اور اپنی والدہ محترمہ کے نام سے منسوب کیا ہے اس خوبصورت اور حسین و جمیل مسجد کی تعمیر میں 16 ماہ سے زیادہ کا وقت لگا انہوں نے اپنی زمین پہلے مسجد الحاشم کے لیے وقف کی اور اس کی تعمیر کو پایہ تکمیل تک پہنچایا مسجد میں مجموعی طور پر 6,000 سے زائد نمازی ایک وقت میں نماز ادا کر سکتے ہیں نمازیوں کی سہولت کے لیے صاف ستھرے طہارت خانے اور غسل خانے وضو کے لیے خصوصی اور کشادہ جگہ رکھی گئی ہے اس کے ساتھ ساتھ مسجد کے امام اور مؤذن صاحبان کے لیے بھی کمرے تعمیر کیے گئے ہیں مسجد کی چھت پر کشادہ کچن بھی بنایا گیا ہے جہاں کھانا بنانے کی سہولت موجود ہے ایم کے شیرازی نے اس مسجد کی تعمیر کے بعد مدرسہ العربیہ تبلیغی مرکز حضرو کے حوالے کر دیا ہے یہ مدرسہ اور تبلیغی مرکز معروف عالم دین حضرت مولانا شبیر احمد کی سرپرستی میں مصروف عمل ہے
مسجد کی فضیلت اور اہمیت کے حوالے سے بہت سی احادیث موجود ہیں۔ ایک حدیث کے مطابق مسجد میں صفائی ستھرائی کرنے کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ ایک حدیث میں ایک عورت کا تذکرہ ملتا ہے جو غریب اور کالی تھی، وہ مسجد نبوی کی صفائی کا اہتمام کیا کرتی تھی۔ ایک دن اس کی وفات ہو جاتی ہے اور لوگ اس کی تدفین کا انتظام فرما دیتے ہیں، اور اس عورت کو غیر اہم جانتے ہوئے اس کی اطلاع بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں پہنچاتے۔ بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے استفسار پر اس عورت کی وفات کا علم ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افسوس ظاہر کرتے ہوئے عدم اطلاع کی شکایت کرتے ہیں اور قبرستان پہنچ کر اس گمنام عورت کی نماز جنازہ ادا فرماتے ہیں۔ اس واقعہ سے اس بات کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے، مسجد نبوی کی صفائی کرنے والی ایک گمنام عورت کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قدر اہمیت دی، اور اہمیت کی وجہ یہی تھی کہ وہ عورت مسجد کی صفائی کا خیال رکھا کرتی تھی۔ خواتین و حضرات، الحاشم مسجد میں آپ بھی نماز پڑھیے، صفائی ستھرائی کا خیال رکھیے کہ یہ اللہ کا گھر ہے۔ ہماری دعا ہے یہ مسجد تا قیامت قائم و دائم رہے، اور اللہ کے بندے اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوتے رہیں، اور اللہ کی بڑائی اس میں روزانہ پانچ وقت گونجتی رہے۔ اللہ اشهد ان محمد رسول الله اشهد